मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। ख्वातीन हज़रात, मैं प्रोफेसर अजीज़ुर रहमान अपनी बीमारी को समझिए की सीरीज़ में एक और वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे कि डायबिटीज़ के मरीज़ों को वर्जिश कितनी करनी चाहिए, क्यों करनी चाहिए, इसके क्या फ़ायदे हैं। तो इसके कई तरह के फ़ायदे हो सकते हैं। एक तो सबको ही वर्जिश करनी चाहिए, बेशक डायबिटीज़ हो या ना हो। वर्जिश एक बहुत अच्छा सेहत का असूल है, तो डायबिटीज़ के मरीज़ों को ख़ास तौर पे उनके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसमें 3-4 वजूहात हैं, 3-4 तरह के फ़ायदे हैं जो डायबिटिक पेशेंट को मिलते हैं। तो मैं उनके ऊपर रोशनी डालूंगा ताकि आप समझ पाएँ कि कितनी एक्सरसाइज करनी चाहिए, कितनी वर्जिश करनी चाहिए और कब करनी चाहिए और कैसे करनी चाहिए। एक तो ये बात है कि डायबिटीज़ के तकरीबन 80% लोग ओवरवेट होते हैं या ओबीस होते हैं या उनका वज़न ज़्यादा होता है, और इसमें कोई शक नहीं है कि उनमें से अक्सर ये नहीं महसूस करते कि उनका वज़न ज़्यादा है, लेकिन होता ज़्यादा है। जो हमारा पैमाना है उसके मुताबिक उनका वज़न ज़्यादा होता है, और वज़न की ज़्यादती की मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। एक होता है जिसको हम बोलते हैं जस्ट ओवरवेट, एक होता है ओबीस, एक होता है सुपर ओबीस, एक होता है मॉर्बिड ओबीस, यानी उसका मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। 80% बेशक थोड़े से भी उनका वज़न ज़्यादा हो, तो वज़न उनका चूँकि ज़्यादा होता है तो वज़न को कम करना हमारा एक तो मकसद ये है वर्जिश करके। तो दूसरा मकसद ये है वर्जिश करने का कि जब भी कोई एक्टिविटी करते हैं, वर्जिश करते हैं, तो उसके लिए फ्यूल चाहिए। तो हमारी बॉडी का जो फ्यूल है वो ग्लूकोज है, तो वो ग्लूकोज जब बर्न होगा तो ग्लूकोज बढ़ेगा नहीं, वो कम होगा। तो ये दूसरा मकसद है कि शुगर के कंट्रोल में और उसका फ़ायदा होता है जो एक्सरसाइज का। तीसरा फ़ायदा ये है कि एक हमारी जिसको बोलते हैं ना कि कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ, तो वर्जिश करने से आपकी खून की नालियाँ खुलती हैं, क्योंकि शुगर के मरीजों में ज़्यादातर कॉम्प्लिकेशंस खून की नालियों के थ्रू होती हैं, तो इसलिए खून की नालियों को खोलना और खुला रखना बहुत ज़रूरी है। तो ये 3-4 वजूहात हैं जिनकी वजह से डायबिटीज़ के मरीजों के लिए एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड है। पहली बात थी वज़न कम करने के लिए, लेकिन इसमें एक बात मैं बताता जाऊँ कि अगरचे वज़न कम करने में एक्सरसाइज हम शामिल करते हैं, लेकिन वज़न तब तक कम नहीं होता जब तक आप अपनी खुराक को कम नहीं करते। यूँ समझ लीजिए कि हमारी वज़न में 80% जो है वो कंट्रीब्यूशन है वो खुराक का है, सिर्फ 20% एक्सरसाइज का है। तो अगर आप खुराक को नहीं कंट्रोल करते तो जितनी मर्जी आप वर्जिश करें, बेशक वो आप घंटों वर्जिश करें, शायद आपका वज़न कम ना हो। लेकिन इससे मुराद ये नहीं है कि इसकी अहमियत नहीं है। वो यकीनन थोड़ा सा वज़न कम करेगी, लेकिन खुराक का कंट्रोल उसके साथ ज़रूरी है। अच्छा, नंबर 1 ये है। और इसमें हमें कौन सी एक्सरसाइज चाहिए? वो चाहिए जिसको हम बोलते हैं एरोबिक। अच्छा, एरोबिक का लफ्ज़ वो होता है कि यानी जब आप एक्सरसाइज करते हैं, तो अगर एक्सरसाइज के दौरान आपका जो लंग्स हैं और आपका जो हार्ट है और आपका जो खून है, वो आपकी बॉडी को उतनी ऑक्सीजन सप्लाई कर सके जितनी उस वक्त आप कंज्यूम कर रहे हैं। यानी आप जब एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन कंज्यूम कर रही होती है ना। आप नॉर्मल से 4, 5, 6, 8, 9, 10 गुना एक्सरसाइज जब ऑक्सीजन कंज्यूम कर रही होती है, तो अगर तो आपका हार्ट और आपके लंग और आपका खून उतनी ऑक्सीजन दे रहा है जितनी आप उसको कंज्यूम कर रहे हैं, इसको हम बोलते हैं एरोबिक। अच्छा, एरोबिक का मतलब होता है कि ऑक्सीजन के साथ। अच्छा, ये एक्सरसाइज वो इसका फ़ायदा ये है कि हम लंबे अरसे के लिए, लंबे टाइम के लिए कर सकते हैं। यानी अगर आप एरोबिक एक्सरसाइज जिसमें वॉक शामिल है, सिंपल वॉक शामिल है, उसके बाद ट्रेडमिल शामिल है, स्विमिंग शामिल है, हल्की सी जॉगिंग शामिल है, और साइकिलिंग बहुत इम्पोर्टेंट, वो भी इसमें शामिल है, बेशक वो असल साइकिल हो या जो स्टैटिक साइकिल हो। ये तमाम एक्सरसाइजेज ऐसी हैं जिस पे आपकी बॉडी का, दिल का, लंग्स का बहुत ज़्यादा जोर नहीं लगता, लेकिन ये आप कोई अच्छे 40-45 मिनट के लिए कर सकते हैं। तो ये एक्सरसाइजेज हम रेकमेंड करते हैं। और एक कितनी करनी चाहिए? ये तकरीबन एक हफ्ते में 150 मिनट मिनिमम है जिसका हमें को फ़ायदा मिलता है।
یا تو آپ ایک ہفتے کا ایجنڈا بنا لیں کہ 150 منٹ آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے، یا پھر آپ ڈیلی 30 منٹ کر سکتے ہیں، یا پھر ہفتے میں 5 دن 45 منٹ کر سکتے ہیں۔ یہ جو ہفتے میں 5 دن 45 منٹ ہے، اس کی فلسفی یہ ہے کہ آپ جتنے مرضی ڈٹرمنڈ ہو، جتنے مرضی کمیٹڈ ہو، جتنے مرضی آپ اپنے آپ کو پابند کریں کہ آپ نے ورزش کرنی ہے، ہفتے میں 1-2 دن ضرور ایسے ہوں گے جب کسی وجہ سے آپ ورزش نہیں کر سکیں گے۔ مثلا کچھ مہمان آ گئے، کچھ موسم کی خرابی، کوئی اور فیملی میں مسئلہ، گھر میں مسئلہ۔ اس لیے اگر آپ ہفتے میں 5 دن کا پلان بناتے ہو تو میرے خیال میں وہ زیادہ ڈویبل ہے، زیادہ وہ ممکن ہے اس کا کرنا۔ جب آپ تیار ہو کے واک کرنے کے ارادے سے نکل ہی پڑے ہیں تو 30 منٹ کیا، 45 منٹ کیا، پھر 45 منٹ ہی کریں، لیکن یہ ہم نے بتایا کہ منیمم ہے۔ اس سے زیادہ اگر آپ کی ہیلتھ اجازت دیتی ہے تو اس کے زیادہ کرنے کا زیادہ فائدہ ہے۔ تو یہ تو ہے ایکسرسائزز جن سے آپ کا خون کی نالیاں کھلتی ہیں، جس سے آپ کی گلوکوز بند ہوتا ہے، تھوڑا سا شاید وزن بھی کم ہوتا۔ تو دوسری ایکسرسائزز ہیں جس کو بولتے ہیں اینیروبک یا ہائی انٹینسٹی ایکسرسائزز۔ ہائی انٹینسٹی وہ ہوتی ہیں جس میں آپ تھوڑی دیر کے لیے کر سکتے ہیں لیکن کافی اس میں زور لگتا ہے، جیسے ویٹ لفٹنگ ہے، یا جیسے جو اپنا سیٹس اپ ہیں، وہ جیسے بیٹھ کے نکالتے ہیں وہ ہے، یہ ڈنڈ نکالنا ہے، تو یا بہت تیز بھاگنا ہے، یا ٹریڈ مل بہت ہائی سپیڈ پہ، ہائی انکلینیشن پہ چلانا ہے۔ تو یہ والی ایکسرسائزز جو ہیں یہ آپ بہت لمبے عرصے کے لیے نہیں کر سکتے۔ بے شک آپ فزیکلی فٹ بھی ہوں تو اوبیسلی اس طرح کی ایکٹیویٹی آپ 45 منٹ کے لیے، 50 منٹ کے لیے نہیں کر سکتے۔ تو یہ آپ 2-3 منٹ کے لیے ایک اسپرنٹ ماریں اور پھر رک جائیں، پھر اس طرح سے دوسری ایکسرسائز شروع کر دیں۔ تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا اوور آل اسٹیمنا بہتر ہوتا ہے اور آپ کے مسل بہتر ہوتے ہیں، آپ کا ہارٹ کا جو ریزرو بہتر ہوتا ہے۔ تو دونوں طرح کی ایکسرسائزز ریکمینڈڈ ہے۔ جو پہلے میں نے بتائی ہے وہ تقریباً 150 منٹ پر ویک، اور جو دوسری ہے اس میں 2 یا 3 سیشن جتنے آپ کر سکتے ہیں۔ دونوں طرح کی ایکسرسائزز کرنا ضروری ہے۔ تو آف کورس میرے خیال میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے کہ ہر روز کر سکے، جب نہیں بھی ہوتی تو کوشش کریں کہ اگلے دن آپ اس کی کسر پوری کریں۔ اچھا، ایک یہ بات پوچھی جاتی ہے کہ ایکسرسائز کرنے کا یا واک کرنے کا ٹائم کون سا بہتر ہے؟ میرے خیال سے کوئی ایسی پابندی نہیں، اس کا فائدہ آپ کو ملے گا کوئی بھی ٹائم ہو، وہ صبح کا ٹائم ہے، وہ شام کا ٹائم ہے، وہ رات کا ٹائم ہے۔ چونکہ ہماری زندگیاں بہت مصروف ہو گئی ہیں، تو جب بھی ٹائم ملے آپ ضرور ورزش کریں۔ یا ایسا بھی ممکن ہے کبھی صبح کر لی، کبھی دوپہر کو کر لی، کبھی شام کو کر لی۔ اچھا، ایک یہ پوچھا جاتا ہے کہ ایکسرسائز کھانے سے پہلے کی جائے کہ کھانے کے بعد کی جائے؟ تو اگر تو ہم ڈائبٹیز کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو کوئی خاص فرق نہیں ہے، شاید کھانے کے بعد والی ورزش زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ لیکن اگر کسی بندے کو دل کی تکلیف ہے، اور دل کی بھی کئی طرح کی بیماریاں، اگر دل کی تکلیف ہے جس میں آپ کو انجائنا ہوتا ہے یا یعنی چلنے سے تکلیف ہوتی ہے، تو ویسے میں میرے خیال میں ورزش کرنی چاہیے آپ کو خالی معدہ۔ لیکن اگر آپ کو دل کا مسئلہ نہیں ہے تو آپ خالی معدہ کر لیں یا آپ کھانے کے بعد کر لیں، جب بھی کریں ورزش کر سکتے ہیں۔ اور ورزش کرنے کا کوئی جگہ نہیں ہے، آپ سڑک پہ کر لیں، آپ پارک میں کر لیں، آپ نہر کے کنارے میں کر لیں، آپ کلب میں جا کر لیں، آپ گھر میں کر لیں، گھر کے اپنے کوریڈور میں کر لیں، ٹیرس پہ کر لیں، یعنی کریں صحیح۔ آج کل ہم لفظ یوز کرتے ہیں موو کرنے کا، یعنی بجائے ورزش کے موو کریں، یعنی ہر وہ چیز جو آپ موو کر کے کر سکتے ہیں وہ کریں۔ پانی پینا ہے تو بجائے کسی بچے کو یا ملازم کو کہنے کے خود اٹھ کے پئیں، ٹی وی آن آف کرنا تو یا لائٹ آن آف کرنی تو بجائے کسی کو کہنے کے خود اٹھ کے کریں۔ یعنی جتنے بھی کام آپ کر سکتے ہیں تو کریں۔ ایک مثال ہے، آپ گاڑی سروس کرا رہے ہیں تو ایک طریقہ ہے کہ گاڑی سروس ہو رہی ہے، آپ وہاں کرسی پہ بیٹھے ہیں، لیکن اسی وقت اگر آپ وہاں اپنے ٹہل قدمی شروع کر دیں تو وہ ایکسرسائز کاؤنٹ ہو جائے گی۔ اچھا، کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ میرے کام کاج میں کافی مشقت ہے تو کیا وہ کاؤنٹ ہوگی؟ وہ یقیناً کاؤنٹ ہوگی، لیکن کام کاج پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ کئی کام ہمارے ایسے ہیں جیسے کچن میں جو کرنے کا کام ہے، یہ پورا دن بھی انسان کرتا جائے، اس میں میرے خیال میں کافی زیادہ بندہ تھک تو سکتا ہے، لیکن اس میں بہت زیادہ اس طرح کی فزیکل ایکٹیویٹی، ہیلتھ فل ایکٹیویٹی نہیں جس کو ہم ایکسرسائز کے طور پہ کاؤنٹ کریں۔ سو یہ ہے، آف کورس آپ کو ڈائبٹیز میں خوراک کا بھی کنٹرول کرنا پڑے گا، ادویات بھی کرنے پڑے گی، لیکن ڈائٹ کا جو ہے نا بہت امپورٹنٹ، جو ایکسرسائز کا بہت امپورٹنٹ رول ہے۔ تو آج سے شروع کیجئے،
کل سے نہیں، آج سے شروع کیجئے تاکہ آپ اپنی شعور کو بہتر کنٹرول کر سکیں اور اس کی تمام کمپلیکیشن سے بچ سکیں. بہت شکریہ.